پاکستان کے معروف یکتا سوز خان استاد معشوق علی خان کی سوز خانی پہلی مرتبہ 59 منٹ دورانیے پر مشتمل سوز سلام مرثیہ پیش خدمت ہے۔ ترتیب و پیشکش ہادی عسکری، جاری کردہ محمدی ٹیپ بینک، کراچی۔ Yeah.
कहा था उसे मैं
کے جری کا نہر پر قبضہ سرو سام ہے
جب بہتر ہو سامان دل ہے مجروح کھلے تر پریشان ہے ہر دل ہے مجروح کھلے کرتے ہیں اگر کبھی آئے تو کبھی سے نظر کرتے ہیں آج مقتل میں عجب بے ترو سب جل چکے لوٹ چکے ہیں آقا فرق پر ہے کسی بی بی کے نام اپنا مردہ شام ہونے کو ہے سنتا فرمانے لگی خواہے سلطان انا اب اٹھو سجا کے اب دن بچاتا ہے سما چھٹا وقت ہے اس دے قاسم ہے نہ عباس نہ اکبر نہ امام اب نہ قاسم ہے نہ عباس نہ اکبر نہ امام دل پر درد پا اکرم کی گھٹا چھا Yeah.
دکان میں پہنچی جو سجاد کے زینب کی صدا کھول کر آنکھ یہ بسد آہو بکا کیا کہوں آپ سے قابو میں نہیں دل میرا تپ زیادہ ہے تو غفلہ ہے کچھ آج سوا تپ زیادہ ہے سوا کون مارا گیا اور کون جدا ہوتا ہے مجھ کو کچھ ہوش نہیں ہے فضا سے یہ پھر عابد بیمار و حزین اور جتنے بچے ہیں بلا لا ہو انہیں میرے قریب جمع فضا نے کیا بچوں کو لالا نہ دو لڑکے تھے اور ایک سکینہ ہمگی پر نہ دو لڑکے تھے اور ایک سکینہ ہمگی ڈھونڈنے جاتا رہا مثل نظر جاتی تھی کے رونے کی صدا بھی نہ مگر آئی تھی ڈھونڈنے چار طرح مثل نظر جاتی تھی ان کے رونے کی صدا بھی مگر آئی تھی آج مقتل میں عجب بے ترو کام ہے ہرا تو کہا بجنے کے اے خار سلطان خدا یا یہ شہ نے بنائی لکھنے لگے خاک پا نام شہدا کر کے یہ لکھنے لگ
کے خاک پا نام شہدا یاد آئے جو وہ سب کرنے لگے آہم کا دل پر ایک دیر لگانا جاتا دے تھرانے لگے سوادا غم جاتا دے تھرانے لگے سوادا یاد کرتے تھے انہیں جب تو جگر ہلتا تھا کا کہیں پر نہ پتا چلتا تھا یاد کرتے تھے انہیں جب تو جگر ہلتا تھا تین بچوں کا کہیں پر نہ پتا چل مقتل میں عجب بے سر و سامان ہے ہرا تو رو کے کرنے لگی سجاد سے زینب یہ کلام اور جائے تشویش ہے جن کو گھڑی میں ڈھونڈنے بچوں کو جادی ہوں گے ہو جائے نشا تو اجازت مجھے بیٹا کہ تمہیں آئے ماں تو اجازت مجھے بیٹا ادھر آئیں گے دست میں جا کے پکاروں گی تو مل جائیں گے آج مقتل میں عجب بے
مولا
فوج شہنشاہ حجاز تیرا رہیں گے لب جوش در اتار پرسودا بہت راہ کی گرمی نے ہے آجی ہے کئی وقت طہارت کے نماز آجی ہے کئی وقت طہارت کے نماز منظور نظر تارے اللہ ہے بہو دریا پہ اترنے کی بڑی چاہ ہے سب کو غازی گھر چلے جو مشک بھر کا غازی گھر چلے ایک جام کوثر بھر لیا اور خلد سے ہے چلے جا پر چلے میدان کا رستہ فوج کی کالے علم کو لے ہوئے آئی گھٹا سی فوج کی کالے علم کو جب ہوئے باز ہوئے عباس قلم دریا پر جب ہوئے باز ہوئے عباس قلم دریا پر گر کے ٹھنڈا دریا پر
ٹھنڈا ہوا حضرت کا عالم دریا غرق خون ہو گیا وہ بحر کرم دریا تھا زخمی ہوا سقائے حرم دریا پر غل تھا زخمی ہوا سقائے حرم دریا پر مشک کو دانتوں میں پکڑے ہوئے یوں لا شکارا آتا ہے مشک کو دانتوں میں پکڑے ہوئے یوں لاتا ہے دہنے شیر میں جس طرح شکارا آتا ہے جب ہوئے باہے سلام دریا پر غش کی آمد ہے جگر سوز آتش سے ہے کباب ہے جو بے دست ٹھہرتی نہیں پاؤں میں رکاب پیاسے بچوں کے لیے سینے میں دل ہے دیتا غم یہی ہے کہ کہیں مشق سے ضائع نہ ہو آب غم یہی ہے کہ کہیں مشق سے ضائع نہ ہو آب پیر پہ ہم جو کمانوں سے چلے آتے ہیں یا علی کہتے ہیں اور مشق پہ جھک جا ہم جو کمانوں سے چلے آتے ہیں یا علی کہتے ہیں اور مشک پہ جھک جاتے ہیں جب ہوئے باہوئے عباس علم دریا کر کے منہ سوئے نجف کہتے تھے بادی دے یا علی لیجیے مجھ بے کسو مستر کی خبر اے شہِ عبدا کشا باز شہِ جنو چاہتا ہوں میں کہ اس مشک کو پہنچے نا ذرا چاہتا ہوں میں کہ اس مشک کو پہنچے نا ذرا آپ کے بیٹے کا شہدا ہوں مدد لازم ہے آپ کی پوتی کا مدد لازم ہے آپ کے بیٹے کا شہدا ہوں مدد لازم ہے آپ کی پوتی کا سقا ہوں مدد لازم ہے جب ہوئے بازوئے عباس علم دریا پر سات اسوار کے گھوڑا بھی ہے خون پرشاد زخمی گردن بھی ہے اور تیروں سے سینہ ہے پگھلا پیاس میں منہ سے نکلتی ہے ربا سو با دم نہیں مارتا لگتی ہے جبا کر دم نہیں مارتا لگتی ہے جبا کر جس ممکن ہے ایک دام اٹھا سا
سکتا ہے اپنا منہ پھیر کے راغب کی طرف تکتا ہے جب ہوئے باغ ہوئے عباس قلم دریا پار سے فرماتے ہیں عباس یہ بچت میں پورا یہاں سے لے چل مجھے اے عشق وفادار شتا کیا سے ہوں میں جو تیرا تو ہوئے گا سوا کہیں ایسا نہ ہو ساری میری محنت ہو خراب کہیں ایسا نہ ہو ساری میری محنت ہو خراب ہائے کیا جانیے کیا بچوں کی حالت ہوگی مر گئی پیاسی سکی نہ تو قیامت ہوگی ہائے کیا جانیے کیا بچوں کی حالت ہوگی مر گئی پیاسی سکی نہ تو قیامت ہوگی جب ہوئے خبر گئے حاکم کو یہ مدینے کے جس دم خبر گئے سبتے نبی کو فوج ستم قتل کر گئے سبتے نبی کو فوج ستم قتل کر گئے اور ایک کھیتی جناب فاطمہ کی خون سے بھر گئی کھیتی جناب فاطمہ کی خون سے بھر گئی تاشہ شام بنت علی ننگ سر گئی شہر شام بنت علی ننگ سر گئی سچ ہے کہ کس طرح دلے انسان کو کل پڑے ارے دشمن تھا وہ نہیں مگر آنسو نکل پڑے دشمن تھا وہ نہیں مگر آنسو نکل پڑے منتا بولائی مگر آنسو نکل پڑے تو سن کر یہ حال مادر عباس نیک نام اور سن کر یہ حال مادر عباس نیک نام پہنچی جو تاب مسجد پیغمبر انام پہنچی جو تاب مسجد پیغمبر انام مردوں سے اور نے یہ بڑھ کر کیا کلا اور ہٹ جاؤ راہ دو کے ادب کا ہے یہ مقام ہٹ جاؤ راہ دو کے ادب کا ہے یہ مقام حال حسین سننے کو تشریف لائی ہے اور بیت الشرف سے مادر عباس آئی حال حسین سننے کو تشریف لائی ہے بیت الشرف سے مادر عباس آئی ہے بیت الشرف سے مادر عباس آئی ہے تو اس دام میں گئی منبر کے جب پری سر کو جھکا کے کہنے لگا اس طرح خطیب اور ایک خان داتے ہیں یہ ضعیفہ بلا نصیب
بولا کوئی کہ عاشق شاہنشاہ غریب بولا کوئی کہ عاشق شاہنشاہ غریب یہ آسمان جناب ہے عصمت پناہ ہے یہ سن کر بسد ملا ارے بولا کہ اے ضعیف جی قدر و خوش خصال کچھ اپنے پانچوں بیٹوں کا تجھ کو نہیں خیال فرمایا پہلے کہ پسر فاطمہ کہا فرمایا پہلے کہ پسر فاطمہ کہا بیٹوں کی کیا خبر مجھے اپنی خبر نہیں ارے میرا سوا حسین کے کوئی پسر نہیں بیٹوں کی کیا خبر مجھے اپنی خبر نہیں میرا سوا حسین کے کوئی پسر نہیں میرا سوا حسین کے کوئی پسر نہیں اس نے کہا کہ حضرت عباس نیک نا فرمایا حسین تو آقا ہے وہ غلام قاصد نے عرض کی کہ جب آئی تھی فوج شاہ پانچوں تھے حرب کا ہمیں پروانہ امام پانچوں تھے حرب کا ہمیں پروانہ امام یوسف تھے پر انہی سے تو لشکر کا اوج تھا عباس نامدار علمدار فوج تھا عباس نامدار علمدار فوج تھا تو گھبرا کے تب یہ کہنے لگی وہ اسیر غم ہائے ہائے لڑے امام سے کیا بانی یہ ستا کیا نام میرے بیٹوں کا لیتا ہے دم بدا ارے حال حسین کہہ کے نکلتا ہے تن صدا حال حسین کہہ کے نکلتا ہے تن صدا ہوں میں تو اور فکر میں تو اور فکر میں ذکر غلام کرتا ہے آقا کے ذکر میں ذکر غلام کرتا ہے آقا کے ذکر میں بولا وہ جب شہید ہوا قاسم نے حسین اس دم گرا حسین تے کوہ غم مہین نکلے تھے ننگے سر حرم سرور زمان غلفا کے بیوہ ہو گئی اقرار کی دلار غلفا کے بیوہ ہو گئی اقرار کی دلار رخصت طلب حسین سے عباس ہوتے تھے حضرت لپٹ لپٹ کے برادر سے روتے تھے رخصت طلب حسین سے عباس ہوتے تھے حضرت لپٹ لپٹ کے برادر سے روتے تھے حضرت لپٹ لپٹ کے برادر سے روتے تھے تو جس دم سنا یہ ذکر تو صدمہ ہوا کمال ارے غصے سے کانپ کانپ کے بولی وہ خوش خصال پھر کئیوں کا کہا یہ میرے بابا پاک کہا جیتا تھا وہ شہید جب حسن کا لال جیتا تھا وہ شہید ہوا جب حسن کا لال گر یہ کیا تو خوہی خود میرا دل کیا اس نے حسن کی روح سے مجھ کو خجل کیا اس نے حسن کی روح سے مجھ کو خجل کیا قاسم کو اس کلام سے حیرت ہوئی زیاد بولا کہ اے ضعیف ناشاد و نامراد ارے للہ ہر تر نشیب
پائے عباس خوش نہار سن پہلے مجھ سے مار کا آرائی یہ جہاد سن پہلے مجھ سے مار کا آرائی یہ جہاد تھا عشق اس کو فاطمہ کے نور عین سے ارے عباس کی وفا کوئی پوچھے حسین سے اس کو فاطمہ کے نور عین سے عباس کی وفا کوئی